बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 2000 केस में चूँकि अब मैं जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ ये रात 12 बजे का वक्त है और सुबह एक समात है और इसमें 2000 के हवाले से कहा गया था कि उसे पेश किया जाए, लेकिन अभी जो इत्तलात है वो बहुत ही मुख्तलिफ है, तशवीशनाक है और कुछ ख़तरे की बू भी सूंघी जा रही है। उसकी वजह यह है कि दुआ का 26 के बाद से कोई अता पता नहीं, ना उसके बारे में कोई मालूमात है, ना उसकी कोई वीडियो, ना उसकी कोई तस्वीर, ना उसका कोई बयान, कुछ भी सामने नहीं आया। और कुछ ऐसी मालूमात मुझ तक पहुँच रही हैं कि आप सब दुआ करें, अल्लाह करे वो खैरियत से हो, क्योंकि एक छापा रात गए हवेली लखा में पड़ा है, ये गुज़िश्ता रात की मैं बात कर रही हूँ, और बड़ा ही पुरस्रार तौर पर ये बड़ा ही खामोश छापा था, लेकिन एक काफ़ी बड़ा छापा था। उसके बाद हवेली से, और ये हवेली भी मैं आपको बता दूँ कि ज़हीर के दादा की हवेली है, वहाँ से कुछ 2 लोग पकड़े गए हैं, लेकिन बड़ी कोशिश के बावजूद ये मालूम नहीं हो सका कि वो 2 लोग कौन हैं। इस बारे में ये कहा गया है कि गालबन ज़हीर का एक चचा है और दूसरा जो शख्स है वो कौन है उस बारे में भी कुछ वजाहत नहीं है। लेकिन एक और बात भी जो सामने आ रही है, ये मुबैना तौर पे मैं आपको बता रही हूँ, उसके अलावा एक और बात जो सामने आ रही है, कुछ जो ज़राए उनसे बात हुई उसमें ये भी कहा गया कि इनके ज़रिए 2000 और ज़हीर तक पहुँचा जाएगा, क्योंकि मालूमात और इत्तलात कुछ ऐसी हैं कि इनके पास कुछ इन्फॉर्मेशन है और कुछ इनकी जो एक ट्रैकिंग की गई है, जो रेकी की गई है, उसके अंदर कुछ चीज़ें इस तरह की आ रही हैं कि ये राबते में रहे हैं ज़हीर के साथ उन दिनों भी जब वो अदालत को मतलूब थे। एक इश्तिहार भी गुज़िश्ता दिनों 2000 और ज़हीर के हवाले से छापा गया था, जिसमें बताया गया, अवाम अन्नास को आगाह किया गया कि कहीं भी इन दोनों को देखा जाए तो इस हवाले से आगाह किया जाए। यहाँ तक कि शैला रज़ा साहिबा ने यह भी कहा था कि वो तमाम लोग जो सहूलतकार हों, जो इनको किसी भी तरह से सपोर्ट कर रहे हो, इनको छुपा रहे हो, उन सब के ख़िलाफ़ जो है सख्त एक्शन लिया जाना चाहिए कानूनी तौर पर भी, जबकि वो ख़ास तौर पर अदालत को मतलूब है। ऐसे में जो भी उनके फैसिलिटेटर्स होंगे उन सबको सिंध हुकूमत जो है वो ज़रूर देखेगी और उनको पूछेगी, उनसे सवाल किया जाएगा कि वो इस अमल में, यानी कि एक मुजरिमाना एक्टिविटी के अंदर वो इन्वॉल्व रहे। उसके बाद ये इश्तिहार भी दिया गया कि कहीं भी उन इलाकों में जहाँ पर कि अगर शायद टीवी की पहुँच नहीं है या फिर कहीं उनको नहीं देखा जा सका सोशल मीडिया के ऊपर, टीवी के ऊपर, तो किसी भी तरह कोई भी जो उनको देखे तो उनको पहचाने और उनके हवाले से आगाह करे करीबी पुलिस स्टेशन को। तो ये इश्तिहारात भी छापे गए, क्योंकि इस वक्त 2000 के वालिद और उनके फैमिली में एक बड़ी तशवीश की लहर है और उनको कुछ ऐसी इत्तलात हैं जिसके मुताबिक 2000 की ज़िंदगी को ख़तरा है। ये मैं आपको बड़ी ख़ास एक इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ। उसके अलावा ये भी कहा गया था कि शायद वो 2 लोग ज़हीर और दुआ हो सकते हैं, लेकिन जो मुझे मालूमात मिली हैं वो ज़हीर और दुआ नहीं है। अलबत्ता 2 लोग गिरफ़्तार किए गए हैं हवेली लखा से। ये आने वाले दिनों में आपको ये इन्फॉर्मेशन जो है ये मालूम हो जाएगी। पंजाब और केपी पुलिस के अंदर केपी पुलिस जो है वो बड़े ज़ोर शोर से इस वक्त छापे मारी है, क्योंकि केपी पुलिस को भी ख़ास हदायत की गई हैं और ज़ाहिर सी बात है एक अपनी एफिशिएंसी भी दिखानी है, अपना काम भी दिखाना है। और तब जो IG केपी है उन्होंने भी ख़ास तौर पर कहा कि 2000 के हवाले से हर मुमकिन तावन किया जाएगा और पूरी कोशिश की जाएगी। और फिर ख़ास तौर पे जो IG सिंध है उनको जो हटाया गया और उस पर जो कमेंट्स दिए गए, तो उससे भी आप सबको अपनी जो वर्दी और अपना काम जो है वो ख़तरे में दिखाई देता है। बड़ी माज़रत के साथ मैं ये अल्फाज इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन मुझे कई दफ़ा ये भी दुख होता है कि नीचे जो लोग हैं उनकी कुछ इनएफिशिएंसीज़ की वजह से कई दफ़ा ऊपर वालों को भी भुगतना पड़ जाता है। ऐसा भी होता है, कभी कभी प्रोसेस रिवर्स भी हो जाता है। लेकिन ये अब एक बहुत बड़ा टेस्ट केस बन चुका है इस वक्त ये केस। अब मैं आपको एक बड़ी ख़ास बात बताती हूँ। जिस वक्त निम्रा काज़मी के केस का फ़ैसला आया उसके बाद सब ने कहना शुरू कर दिया कि 2000 के केस का फैसला भी लगभग यही आएगा। देखिए, कोई कुछ कह नहीं सकता कि क्या होगा। आप अगर ये समझते हैं कि एक केस को प्रेसिडेंट के तौर पे लिया जाए, तो उसमें भी आप ये देख लीजिए कि उसकी उम्र 17 से 18 साल के दरमियान मेडिकल रिपोर्ट में आ रही है, जबकि दुआ की उम्र तो 14 साल बताई जा रही है। जो निम्रा की उम्र थी 16 साल बताई जा रही थी, वो कहती थी मेरी उम्र ज़्यादा है, लेकिन दुआ के केस में उसके वालिदैन की शादी 2015 के आखिर में हुई, तो 16 साल के करीब ये बनती है। बेफॉर्म शनाख्ती कार्ड, उसका पासपोर्ट, सब कुछ मौजूद है। उसके बाद उसके वालिदैन तो कहते हैं कि हाँ जी बुलाएं उसे थर्ड पार्टी के बेशक हवाले करें, उसका मेडिकल तो कराएं। इस वक्त उनके अंदर जो सबसे ज़्यादा बड़ी तशवीश है वो ये है कि दुआ तो नज़र ही नहीं आ रही। वहाँ पे निम्रा काज़मी मुसलसल सोशल मीडिया पे नज़र आती रही, वो खुश दिखाई देती रही, वो यूट्यूब पे प्रोग्राम्स करती रही। ये बच्ची जो है इसका तो कोई अता पता नहीं। 2-3 बार से वो मीडिया पे नज़र आई है, जिसमें वो बड़ी पेल भी दिखाई दे रही है। एक वीडियो उसकी सालगिरह की जो दिखाई गई, जिसे बहुत सर्कुलेट किया गया, बड़ी माज़रत के साथ मैं समझती हूँ इस तरह की वीडियोज़ नहीं दिखानी चाहिए थी। वालिदैन कितनी तकलीफ़ और कर्ब से गुजरे होंगे, लेकिन उस वीडियो में उसको जिस तरह से दिखाया गया वो एक और स्टोरी है, उस पर बहुत सी चीज़ें कही जा रही है, मैं उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करूँगी। लेकिन जहाँ तक 2000 की बात है, वो एक दफ़ा भी उस तरह से नहीं आई। जब वो सामने आई भी तो ऐसा लग रहा था जैसे एक लिखी हुई स्क्रिप्ट वो पढ़ रही है। वो अल्फाज जो अदा कर रही थी उनके तो वो मानी तक नहीं जानती थी। आईन पाकिस्तान क्या कहता है, कानून क्या कहता है, ये चीज़ें उस बच्ची को नहीं पता है। जो
اردو اس کی تھی، اس کے والد کا کہنا ہے کہ اتنی سلیس اردو تو اس کی کبھی تھی ہی نہیں، اور رک رک کے ہم لوگ بھی جو ایڈیٹنگ کو جانتے ہیں ہمیں پتہ ہے کہ وہ کس طرح کی ایڈیٹنگ تھی جس کو کہ پڑھا جا رہا تھا اور جس کو کہ کاٹ کاٹ کے دکھایا جا رہا تھا۔ چلیں ان چیزوں کو بھی سب کو ایک طرف رکھتے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دعا زہرا کے کیس کو نمرا کاظمی کے کیس کے ساتھ جوڑنے والے پہلے یہ دیکھ لیں کہ نمرا کاظمی کے کیس کا بھی فیصلہ نہیں آیا، اسے ٹرائل کورٹ میں بھیجا گیا ہے اور اس کی کسٹڈی جو ہے ٹرائل کورٹ ڈٹرمن کرے گی۔ نمبر 2 یہ اس کا بھی دوبارہ میڈیکل ہونے کے چانسز موجود ہیں۔ تیسرا یہ کہ اس کا کیس ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے۔ دعا زہرا کا کیس جو ہے اس میں 2 باتیں جو ہے قانونی طور پر اس میں سزاوار ظہیر اور اس کی فیملی ٹھہرتے ہیں، جس میں سے ایک چیز یہ ہے کہ دعا زہرا کی عمر کم ہے۔ اس کے وکیل رامے کا یہ کہنا ہے کہ اگر مجھے یہ کنفرم نہ ہوتا تو میں کبھی یہ کیس پکڑتا ہی نہیں، لیکن میں نے بچی کے کاغذات دیکھے، پاسپورٹ دیکھا، بچی کا بے فارم دیکھا، اسکول کا کارڈ دیکھا، ہر چیز دیکھے، والد کی شادی کے کارڈ دیکھے، سب کچھ مجھے اندازہ ہے، اس لیے میں نے یہ کیس پکڑا۔ اور کسی بھی صورت ان کا کہنا ہے کہ میڈیکل میں اس کی عمر زیادہ نہیں آ سکتی، ہمیں یہ پورا یقین ہے۔ تو بچی کو سامنے تو لائے نا کہ اس کا میڈیکل ہو۔ اس میں کیس ڈفرینٹ یوں ہے کہ وہاں تو نمرا کا میڈیکل ہو گیا، یہاں دعا کا میڈیکل ہی نہیں ہوا۔ پہلے اس کو آ تو لینے دینا، پہلے سے ہم لوگ بیٹھ جاتے ہیں فیصلے کرنے، خود ہی جج بن جاتے ہیں، خود ہی منصف بن جاتے ہیں۔ ہمیں پہلے دیکھتا ہے کہ وہ پہلے سامنے تو آئے، ایک دفعہ سامنے تو آئے، سامنے آ کے اس کا میڈیکل تو ہو، اسے کن دارالمان کسی چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے حوالے تو کیا جائے، اس کے بعد اس کا جب میڈیکل ٹیسٹ آئے گا یہ بات۔ نمبر 2 کس طرح سے دعا کا کیس جو ہے وہ شو کرتا ہے کہ یہ بالکل ہی غیر قانونی کام ہوا ہے کہ نکاح نامہ ہی فیک ہے۔ بھائی نکاح خواہ کہہ رہے میں نے نکاح پڑھایا ہی نہیں، جس نے انگوٹھے دستخط کیے وہ کدھر ہے؟ جج صاحب وکیل رائے کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی نہ ملی، وہ اگر نہیں پروڈیوس ہوتی تو آپ اس کے ذمہ دار، مطلب آپ سے پوچھا جائے گا، ذمہ دار تو نہیں، آپ سے پوچھا جائے گا، آپ سے بس باز پرس ہوگی۔ اب وکیل رائے صاحب کہتے ہیں کہ بھائی میں تو دعا زہرا کا وکیل ہی نہیں ہوں، میں تو ان کی والدہ کا وکیل ہوں۔ اچھا ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ان کو پیش کر دیا جائے گا کہ اگر آپ کہیں گے کہ ان کے کیسز جو ہے میڈیا پہ نہیں چلائے جاتے، دوسری طرف آپ کہتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں وہ کہاں ہے۔ ایک طرف آپ ان کے کیسز لڑ رہے ہیں جو نظر ہی نہیں آ رہے، جن کو عدالت کہہ رہی ہے مطلوب ہے، والدہ کو لے کر آؤ، بھائی کو لے کر آؤ، آپ ان کے کیسز لڑ رہے ہیں، اور ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو ان کا پتہ ہی نہیں، یعنی بغیر پتہ آپ فی سبیل اللہ کر رہے ہیں، آپ اللہ کی راہ میں کر رہے ہیں، نہیں کر رہے نا، انہوں نے آپ کو کہا ہے تو آپ کر رہے ہیں، وہ کوئی کہیں سے آپ کو پیسے بھیج رہے ہیں تو آپ وہ کیس لڑ رہے ہیں نا۔ لیکن اب آپ لڑے جن کا کیس انہی کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں وہ کہاں ہے۔ چلے دعا زہرا اور ظہیر کا نہیں پتہ، والدہ بھائی کا تو پتہ ہے نا، ان کا تو عدالت کو بتائے، پھر بتائے آپ کہ وہ کہاں پر ہے۔ چلے اس چیز کو بھی ایک سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں۔ معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ نکاح خواہ وہ نہیں، نکاح خواہ انکار کر رہا ہے، کہہ رہا ہے یہ مجھ سے غلط کاغذ تیار کرائے گئے، اس کی غلطی ہے، اس نے انگوٹھا لگایا ہوا ہے، سائن کیا ہوا ہے، کہتا ہے یہ کاغذ اس طرح کے وکیل صاحب کو ہم دے دیتے ہوتے ہیں اور اس طرح کے استعمال بھی ہوتے رہے۔ ایک اور اللیگل کام جو ہے وہ جو چل رہا ہے اس کے بارے میں انہوں نے نشاندہی کی ہے، تو اس کے اوپر بھی ایکشن لیا جانا چاہیے، بلکہ میں تو کہتی ہوں سب سے پہلے تو اس کے اوپر ایکشن لیں۔ اس سے پتہ نہیں کتنی اور بچیوں کی شادیاں ہوئی ہوں گی اسی طرح کے کاغذات کے اوپر۔ میں تو حیران ہو رہی ہوں کہ ابھی تک کسی نے یہ ایشو کیوں نہیں اٹھایا کہ اس طرح کے جو کام ہو رہے ہیں اس چیز کے اوپر ہی سزاوار ٹھہرتا ہے وہ نکاح خواہ بھی، اور اس چیز کو آگے لے کر چلنے والے سزاوار ٹھہرتے ہیں۔ یہ کالے کوٹ پہننے والوں کو کچھ کہے نا تو پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ہم ان کو نوٹس بھیجیں گے، ہماری ڈیفیمیشن ہو رہی ہے۔ تو میں کہتی ہوں جناب اگر ہم آواز ہی نہیں اٹھائیں گے حق کے لیے تو لوگوں کو پتہ کیسے چلے گا کہ ہمارے ملک میں ہو کیا کیا رہا ہے، کس طرح سے یہ شادیاں ہو رہی ہیں۔ نکاح نامے اس طرح سے اویلیبل ہیں، انگوٹھے لگے ہوئے، سگنیچر ہوئے ہوئے، کوئی بھی آؤ نکاح پڑھواؤ چلے جاؤ، ماں باپ کو مارو ٹھڈا۔ وہ کہتے ہیں نا اللہ معاف کرے، وہ ایک مجھے یاد آ رہا ہے ایک محاورہ پنجابی کا، الف بے بٹا وا مانو ٹنگتے پیو ہوا، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ لوگوں نے استغفر اللہ اپنے ماں باپ کو جو ہے نا، یہ آپ لوگ پڑھ لکھ کے یہ کام مطلب تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں بس ماں باپ جو ہے نا کسی کام کے نہیں ہے، استغفر اللہ۔ اچھا اینی اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ نکاح نامہ جو ہے وہ اس بچی کا جو نمرا کاظمی ہے، نمرا کاظمی کا نکاح نامہ باقاعدہ رجسٹر ہوا ہوا ہے، نکاح نامہ اس کا صحیح ہے، اس کے شوہر کا ID کارڈ ہے، سب کچھ ہے، اور وہ تقریباً بالغ پروو ہو رہی ہے، 17 سے 18 سال کے اندر اس کی عمر آ رہی ہے میڈیکل رپورٹ میں۔ یہاں پہ نہ بچی کا نکاح نامہ صحیح ہے، کوئی رجسٹر بھی نہیں ہوا ہوا، مزے کی بات، نہ رجسٹر ہوا ہوا ہے، نہ نکاح نامہ اس کا صحیح ہے، اور اس کے بعد پھر وہ بچی کا میڈیکل بھی نہیں ہے، بچی ٹوٹلی غائب ہے، چھاپے مارے جا رہے ہیں، ایک جگہ پہنچتے ہیں تو وہ دوسری جگہ پہنچتے ہیں تو تیسری جگہ۔ دیکھیں بات تو یہ ہے نا کہ اگر صحیح ہو تو اتنا بھاگے کیوں، یہ جو چھپا جا رہا ہے نا تو یہی بتا رہا ہے کہ کچھ تو معاملہ غلط ہے۔ تو جناب اس کیس کو آپ نمرا کاظمی کے کیس کے ساتھ بھی نہ دیکھیں، اور دعا کریں لڑکی جلدی آئے، اللہ کرے وہ آئے، اور اس کے بعد کیس جو ہے وہ اس کو فالو کریں گے ہم لوگ، جذبات کو ایک سائڈ پہ رکھ کے قانون اور آئین کے مطابق کام ہونا چاہیے، اور پھر جو بھی عدالت فیصلہ کرے گی پھر دیکھا جائے گا انشاءاللہ۔ لیکن ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ وہ جلدی مل جائے، کیونکہ دعا زہرا کی جان کو خطرہ ہے، اس چیز کا بہت زیادہ گمان غالب ہے۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔